ہم بائبل کے ایک ایسے سوال کو بائبل کی گہرائیوں میں کھوجیں گے وہ سوال یہ ہے, یہ ہے ہے کیسے ممکن ہے کہ یسو اگر لاوی خاندان سے نہیں تو وہ کس طرح ایک کہنے اعظم ہو سکتے ہیں ویڈیو بہت ہی اہم ہے ذرا تصور کریں کہ آپ ایک قدیم یہودی عالم ہے جو یروشلم کے مقدس ہیکل کے قریب رہتے ہیں اور توریت زبور اور انبیاء کی کتابوں کو گہرائی سے پڑھتے ہیں آپ کی دنیا میں لاوی قبیلہ ہیکل کے لیے کاہن مہیا کرتا ہے اور دعوت کے خاندان سے بادشاہ چنے جاتے ہیں یہ دونوں کام کاہن اور بادشاہ الگ الگ ہوتے ہیں اور ان کی اپنی حدود ہوتی ہیں مگر زبور 110 کی ایک آیت آپ کی سوچ کو ہلا کر رکھ دیتی ہے خدا نے قسم کھائی ہے اور وہ اس پر قائم رہے گا کہ تُو ملک صدق کی طرح ہمیشہ کے لیے کاہن ہوگا زبور ایک سو دس ایک ایسی شخصیت کے بارے میں بتاتی ہے جو ایک ہی وقت میں کاہن بھی بھی ہوگی اور بادشاہ بھی. حالانکہ وہ نہ لاوی قبیلے سے ہے نہ حرون کی نسل سے یہ کیسے ہو سکتا ہے یہی سوال آپ کو ایک بڑے الہی راز کی طرف لے جاتا ہے جیسے نئے ادنامہ میں عبرانیوں کے خط میں بیان کیا گیا ہے یہ ایک پرانی کہانی ہے لیکن اس کا مطلب یسول مسیح کی آمد کے بعد واضح ہوتا ہے ملک صدق کی طرح ایک ابدی کاہن یسول مسیح عبرانیوں کا خط ایک اہم سوال اٹھاتا ہے اگر یسول مسیح یہودا کے قبیلے سے ہیں تو وہ سردار کاہن کیسے بن سکتے ہیں تو ریت کے مطابق کہن صرف لاوی قبیلے اور حرون کی نسل سے ہوتے ہیں عبرانیوں کا خط ساتواں باب چودہ آیت میں لکھا ہے چنانچہ یہ ظاہر ہے کہ ہمارا خداوند یہودہ میں سے پیدا ہوا اور اس فرقے کے حق میں موسیٰ نے کہانت کا کچھ ذکر نہیں کیا یہ بات بظاہر ایک تضاد لگتی ہے لیکن عبرانیوں کا خط ہمیں بتاتا ہے کہ یسو کی کہانت ایک بالکل مختلف بنیاد پر قائم ہے یہ کہانت نہ تو خاندانی نسل پر ہے اور نہ ہی صرف تریت کے قانون پر بلکہ خدا کی قسم اور ہمیشہ کی زندگی کی طاقت پر مبنی ہے ملک صدق ایک حیران کن اور پر اسرار شخصیت ملک صدق کون تھا پدیش کی کتاب چودہ باب اٹھارہ سے بیس آیت میں وہ سالم یریشلیم کا بادشاہ اور خدا تعالیٰ کا کاہن کہلاتا ہے اگر آپ ملک صدق کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں اس ویڈیو کے بعد ہمارا دوسرا ایک چینل ہے ڈسکور دا ورلڈ وہاں پر جائیں آپ کو اس کے بارے میں بڑی تفصیل سے ویڈیو مل جائے گی اس ویڈیو کے بعد اس کو بھی ضرور دیکھیے گا پیدائش کی کتاب چودواں باب اٹھارہ سے بیس آیت میں وہ یروشلم کا بادشاہ اور خدا تعالیٰ کا کاہن کہلاتا ہے وہ ابراہم کو برکت دیتا ہے اور ابراہم اسے اپنی کمائی کا دسواں حصہ دیتا ہے لیکن اس کی کہانی بڑی عجیب ہے نہ اس کا باپ بتایا گیا نہ ماں نہ اس کی پیدائش کا ذکر ہے اور نہ موت کا عبرانیوں کا خط ساتواں باب تین آیت میں اسے یوں بیان کیا گیا ہے یہ بے باپ بے ماں بے نصب نامہ ہے نہ اس کی عمر کا شروع نہ زندگی کا آخر بلکہ خدا کے بیٹے کے ٹھہرا ملک صدق کی تصویر اور یسو کی ابدی کہانت ملک صدق کی یہ تصویر یسو المسیح کی کہانت کو ظاہر کرتی ہے ایسی کہانت جو وقتی یا انسانی اصولوں سے آزاد ہے عبرانیوں کا خط ساتواں باب اور اس کی پندرہ سے سولہ عید کو پڑھتے ہیں جہاں پر لکھا ہے اور جب ملکہ صدق کی ماند ایک اور ایسا کہن پیدا ہونے والا تھا جو جسمانی احکام کی شریعت کے موافق نہیں بلکہ غیر فانی زندگی کی قوت کے مطابق مقرر ہوا تو ہمارا دعویٰ اور بھی صاف ظاہر ہو گیا ہے یعنی یسو کی کہانت حرون اور لاوی کے نظام سے کہیں اعلیٰ ہے کیونکہ ان کی کہانی خدا کی طاقت اور ہمیشہ کی زندگی پر قائم ہے نہ کہ کسی قبیلے یا خاندان پر اب تیسرا حصہ دیکھتے ہیں دعوت کے بیٹے بھی کاہن بنے دوسرا شمل آٹھواں باب اٹھارہ آیت ایک حیران کن بات بتاتا ہے اور دعوت کے بیٹوں نے کاہنوں کی خدمت کی یہ عجیب لگتا ہے کیونکہ داؤد کا خاندان یہودہ قبیلے سے تھا نہ کہ لاوی سے اصل عبرانی زبان میں جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ ہے کوہنیم جس کا مطلب ہے کاہن اس کا مطلب یہ ہے کہ دعوت کے بیٹوں کو کہنوں کی حیثیت دی گئی تھی یہ واقع اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ایک دن یہودا کے قبیلے سے ایک ایسا شخص آئے گا جو بادشاہ بھی ہوگا اور کاہن بھی یہ پیشن گوئی یسول پر پوری ہوتی ہے جو کی کی نسل سے ہیں اور صدق طرح عبدی کاہن بھی اب ہم چوتھا حصہ دیکھتے ہیں زبور 110 ایک آسمانی گفتگو زبور ایک سو دس ایک گہرا روحانی راز ظاہر کرتا ہے اس کی پہلی آیت کہتی ہے یہوا نے میرے خداون سے کہا تو میرے دہنے ہاتھ بیٹھ جب تک کہ میں تیرے دشمنوں کو تیرے پاؤں کی چوکی نہ کر دوں یہ آیت ایک آسمانی بات چیت دکھاتی ہے جہاں خدا یہ دودھ کے آقا سے بات کر رہا ہے عبرانیوں کا خط بتاتا ہے کہ دودھ نے یہ مقالمہ سنا جو خدا باپ اور مسیح بیٹے کے درمیان تھا ضبور 110 چار آیت میں خدا وعدہ کرتا ہے خدا نے قسم کھائی اور وہ اپنی بات سے نہیں پھرے گا تو ملک صدق کی طرح ہمیشہ کے لیے کاہن ہے یہ یسو کے بارے میں ہے جو بادشاہ بھی ہے کاہن بھی اور ہمیشہ کے لیے ہے یہ قسم ایک ابدی کاہن کی تقرری کا وعدہ ہے خدا کی یہ قسم اس بات کی ضمانت دیتی ہے کہ ایک ایسا کاہن آئے گا جو ہمیشہ کے لیے مقرر کیا گیا ہے یہ کاہن ہارون کے زمانہ کے کاہنوں سے مختلف ہوگا وہ صرف کاہن ہی نہیں بلکہ خدا کے دائیں ہاتھ بیٹھا ہے جو اس کی عظمت اختیار اور ڈوینٹی یا علویت کو ظاہر کرتا ہے اب نمبر پانچ میں پر دیکھتے ہیں ابدی کہانت اور نیا عہد عبرانیوں کا خط ساتوہ باب اٹھائی سائد اس سچائی کو مکمل کرتا ہے کلام میں لکھا ہے سچائی سے واقف ہو اور سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ پاسٹر نجم الناظر افیشل یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو جلدی سے سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کیجئے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بروقت مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلس کرتا ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈس کے ساتھ بھی جو ہے وہ ضرور شیئر کیجئے گا خدا کے کلام کو سنتے ہیں اس لیے کہ شریعت و کمزور آدمیوں کو سردار کاہن مقرر کرتی ہے مگر اس قسم کا کلام جو شریعت کے بعد کھائی گئی اس بیٹے کو مقرر کرتا ہے جو ہمیشہ کے لیے کاہن کیا گیا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ پرانے عدنامہ میں کاہن وقتی تھے کیونکہ وہ مرتے تھے مگر یسو ہمیشہ زندہ ہے اور اس لیے ان کی کہانت بھی ہمیشہ کے لیے ہے یہی وہ نئی کہانت ہے جو ایک نئے عہد کی بنیاد ہے یہ نیا عہد ان سب کمزوریوں سے پاک ہے جو پرانے قانون میں تھی اب یسو جو ملک صدق کی طرح ہے ہمیشہ کے لیے انسان اور خدا کے درمیان سفارش کرنے والے ہیں تاریخی اور ثقافتی پس منظر ملک صدق کی کہانت کو صحیح طور پر سمجھنے کے لیے ہمیں یہودی تاریخ اور روایات پر نظر ڈالنی ہوگی قدیم یہودی تفاصر جیسے ترگم اور مدراش زبور 110 کو ایک مسیح کی پیش گوئی سمجھتی تھی کچھ یہودی علماء نے ملک صدق کو ایک الہی اور آسمانی شخصیت قرار دیا جبکہ بعض نے اسے محض ابراہم کے زمانے کی ایک حقیقی شخصیت مانا دوسری حیکل کے زمانہ میں کہنوں اور بادشاہوں کے درمیان اکثر تنازع رہتے تھے ہشمونی خاندان نے دونوں اہد بادشاہی اور کہانت اپنے ہاتھ میں لے لیے جس میں کمران کمیونٹی جیسے فرقے سخت تنقید کرتے تھے ایسے وقت میں زبور ایک سو اور عبرانیوں کا خط ایک انقلابی پیغام لاتا ہے کہ یسو ایک ایسی کہانت لے کر آئے جو نہ نسل پر ہے نہ سیاست پر بلکہ صرف اور صرف خدا کی ابدی قسم پر قائم ہے اب ویڈیو کے آخر میں ایک عظیم مکاشفہ دیکھتے ہیں زبور ایک اور عبرانیوں کا خط حیرت انگیز حقیقت کو اشکارا کرتے ہیں ایک ایسا مکاشفہ جو یہودی روایت کو چیلنج کرتا ہے اور ایک نئے عہد کا دروازہ کھولتا ہے یسول مسیح جو یہودا کے قبیلے سے ہیں اور دعوت کی نسل سے صرف بادشاہ یا نبی ہی نہیں بلکہ ملک صدق کی ماند ابدی ہیں۔ یہ کہانت حرون کے نظام سے بہت بلند ہے کیونکہ یہ خدا کی قسم اور ابدیت کی طاقت پر مبنی ہے نہ کہ انسانی رواجوں یا خون کے قانون پر یہ مکاشفہ یہودیوں کے لیے ایک چیلنج تھا کیا وہ تیار تھے کہ وہ خدا کے منصوبوں کو اپنے تصورات سے بلند دیکھیں زبور ایک سو دس اس کی چار آیت میں خدا نے صدیوں پہلے کہا تھا تو ایک کہن ہے ہمیشہ کے لیے ملک صدق کے طور پر یہ صرف ایک پیش گوئی نہیں بلکہ خدا کے ازلی منصوبوں کا اعلان ہے جو یس المسیح میں پورا ہوتا ہے آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجیے گا اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا نے آپ کو بلس کیا ہے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور ویڈیو کے نیچے ضرور کمنٹس میں اپنے خیالات کا اظہار کریں اور اگر آپ اس جیسی اور بھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ضرور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے